سب سے پہلے تو میں چودھری عظیم صاحب کو مبارکباد پیش کرتا ہوں. ان کو ٹکٹ ملا ہے گجر خان این اے 58 سے. یہ الیکشن کا سال ہے اور پی ٹی آئی انشاءاللہ سویپ کرے گی صرف گجر خان میں نہیں پورے پاکستان میں, اور حکومت بنا کر آپ نے جو منشور ہے اس پر